बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह उन पर, उनकी आल पर और तमाम सहाबा कराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। मोहतरम नाज़रीन, जब इशा की नमाज पढ़ लो, नमाज के फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा कर लें। आज की वीडियो हर हाल में देखनी है। आज कर लो, कल कर लो या परसों कर लो, लेकिन कीजिएगा ज़रूर। आप लोग शिकायत करते हो, मैसेज करते हो कि माली परेशानी ख़त्म नहीं हो रही। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो तमाम मुश्किलात ज़रूर हल होंगी। ये वजीफ़ा पढ़ते ही मौजज़ात देखिएगा। बड़ा ही पावरफुल वजीफ़ा है। आप लोगों को बतलाने के लिए आया हूँ। जो अपनी माली परेशानी को फौरी तौर पर उसी वक़्त ख़त्म करना चाहते हैं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और जिस तरतीब से ये अमल बताया जाएगा, ज़िंदगी में सिर्फ़ एक मरतबा इशा के बाद ये वजीफ़ा कर लें। 1 मिनट से भी कम वक़्त लगेगा। 1 मिनट में अपनी ज़िंदगी को, जो मेरे भाई बहन फौरी तौर पर बदलना चाहते हैं, लाजमी इस वीडियो को देख लीजिए। इंशाअल्लाह कभी शिकायत नहीं करेंगे, कभी मुंह पर शिकवा नहीं होगा कि पैसा नहीं है, कभी किसी को नहीं कहेंगे। अगर आज दर दर की ठोकरें खा रहे हो, आज लोगों की बातें सुन रहे हो, गालियाँ सुन रहे हो, लोग कहते हैं जा चला जा, आज ये हालत है आपकी कि आपकी माली परेशानी की वजह से जहाँ से आप गुजरते हैं और कोई आपको देखकर गली बदल ले, मोहल्ला बदल ले, तो समझ लें कि आज आप ये वजीफ़ा पढ़ लें। इंशाअल्लाह कल को वो खुद आपके पास आएंगे पैसा मांगने। इतनी दौलत आपके पास आ जाएगी, इतना पैसा आएगा कि लोगों को बुला बुला कर बांटोगे इंशाअल्लाह। ऐसा मुजर्रब वजीफ़ा आज आपको दूंगा, सारी ज़िंदगी दुआएं दोगे, सारी ज़िंदगी जोलियां उठा उठा कर दुआएं दोगे इंशाअल्लाह। बड़ा ही ताकतवर वजीफ़ा है, बड़ा ही मुजर्रब और आज़मूदा वजीफ़ा है। जिसको ये वजीफ़ा दिया, जिसको ये वजीफ़ा बतला दिया, वो माला माल हो गया। नमाज इशा आप लोग अदा कर लें, मेरे भाई मस्जिद में अदा कर लें, मेरी बहनें घर में अदा करती हैं। तो नमाज जैसे ही ख़त्म हो, अगर मेरे भाई मस्जिद के अलावा अगर घर में नमाज पढ़ते हैं, वैसे तो नहीं पढ़नी चाहिए, मजबूरी के तहत अगर आप घर में पढ़ लेते हैं तो भी आप वजीफ़ा पढ़ सकते हैं। इशा के फ़ौरन बाद चाहें तो उसी वक़्त पढ़ लें, चाहे तो कुछ देर बाद पढ़ लें, लेकिन पढ़िएगा ज़रूर, क्योंकि हर परेशानी का हल अल्लाह ताला के पास है। अगर चाहते हो कि फौरी तौर पर आपकी माली परेशानियां जड़ से ख़त्म हो जाएं, तो ये फौरी तौर पर आपको पैसा मिलेगा, गैबी दौलत। अगर चाहते हो कि आपको फौरी तौर पर कहीं से गैबी दौलत का बंदोबस्त हो जाए, तो ये वजीफ़ा कर ले। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इतनी मेहनत से वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, आपकी माली परेशानी को ख़त्म करने के लिए, तो फिर क्यों वज़ाइफ नहीं पढ़ते? नाज़रीन, अगर कोई मुसलमान कुरान पाक पढ़ना नहीं जानता, तो सबसे पहले कुरान पाक पढ़ना ज़रूर सीखे। कुरान पाक को पढ़ना अपनी ज़िंदगी का मिशन बना ले। जब तक आप कुरान पाक को देखकर पढ़ना नहीं जानते, तब तक सूरत इखलास याद कर लें, क्योंकि आज हमारा सबसे ख़ास वजीफ़ा सूरत इखलास का वजीफ़ा है। इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। यह सूरत अल्फाज में छोटी है, लेकिन फ़ज़ाइल में पहाड़ों से भी वज़नी है। यह सूरत अल्लाह ताला की तौहीद बयान करती है। इस सूरत को 3 मरतबा पढ़ने से एक कुरान पाक का सवाब होता है। तो इसलिए अगर कोई मुसलमान कुरान पाक पढ़ नहीं सकता, तो कुरान पाक पढ़ना ज़रूर सीखे।
آج ہم اس مختصر سی صورت کے فضائل کے بارے میں بھی بات کریں گے۔ روزانہ سورۃ اخلاص باوضو ہو کر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ 200 بار پڑھنے سے 9 فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ 300 غضب کے دروازے بند کر دیتا ہے، مثلا دشمنی، قہر، فتنہ، ناراضگی۔ اور یہ آپ کو معلوم ہوگا کہ جب اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انسان سے نعمتوں کو چھین لیتا ہے، جب راضی ہوتا ہے تو غضب کے دروازے اللہ تعالیٰ بند کر دیں گے تو انسان پر رحمتوں کے دروازے کھول دے گا۔ اس کے علاوہ 200 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ اس شخص پر 300 رحمتیں برسیں گی، اور اس کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ 300 رزق کے دروازے کھول دے گا۔ آج کل ہر شخص روزی کی پریشانی، رزق کی پریشانی، نوکری کی پریشانی میں مبتلا ہے، اس لیے روزانہ 200 مرتبہ سورۃ اخلاص باوضو ہو کر پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ غیب سے رزق عطا فرمائے گا، ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا اللہ تعالیٰ کہاں سے رزق عطا کر رہا ہے اور کہاں کہاں سے اللہ تعالیٰ کے رزق کی بارش برسا رہا ہے۔ اور اس کا چوتھا فائدہ یہ ہوگا کہ اللہ پاک اپنے علم سے آپ کو علم دیں گے، صبر اور سمجھ بھی عطا کریں گے۔ اس لیے جو طالب علم ہیں، استاد ہیں، ان کے لیے یہ وظیفہ بہت ہی زبردست ہے۔ اور اس کا پانچواں فائدہ یہ ہے کہ 66 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا بھی ثواب ملے گا۔ اور اس کا چھٹا فائدہ یہ ہے کہ 50 سال کے گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے۔ اور ساتواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ پاک جنت میں بنگلے عطا فرمائے گا، اور ہر بنگلے کے 70,000 دروازے ہوں گے۔ یہ بہت ہی مختصر سا وظیفہ ہے، اس کو ضرور کریں۔ اور 8واں اس کا فائدہ یہ ہے کہ 2000 رکعات نفل پڑھنے کا فائدہ ہوگا۔ اور 9واں فائدہ یہ ہے کہ جب بھی مرے گا جنازے میں 1,10,000 فرشتے شمولیت کریں گے۔ انشاءاللہ یہ وہ وظائف ہیں جو ہم تک پہنچے، ہم نے آزمائے۔ ابھی بہت سارے فوائد ایسے ہیں جو ابھی تک پوشیدہ ہیں، صرف اللہ تعالیٰ کی ہی ذات جانتی ہے۔ تو اس لیے اس وظیفے کو ضرور اپنائیے۔ اس کے علاوہ بہت سارے فائدے ہیں، وہ پڑھ کر ہی آپ جان سکتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب سونے کے لیے تشریف لاتے تو اپنی دونوں ہتھیلیاں اکٹھی کر لیتے، پھر سورۃ اخلاص، سورۃ فلق اور سورۃ الناس پڑھ کر ان پر دم کرتے، اور اپنے سر اور چہرے اور جسم کے اگلے حصے جہاں تک ممکن ہوتا پھیر لیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح 3 بار کرتے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے جس نے سورۃ الاخلاص کا ورد کیا، اس کے گھر سے فکر و فاقہ ہمیشہ کے لیے رخصت ہوا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، اب وظیفہ سمجھ لیں، اب اس عمل کو سمجھ لیں۔ عشاء کی نماز جب ادا کر لیں، چاہیں تو فوراً بعد یہ سورۃ اخلاص کا وظیفہ پڑھ لیں، چاہیں تو کچھ منٹوں بعد، کچھ ٹائم بعد پڑھ لیں۔ پڑھنا کس طریقے سے ہے؟ پڑھ کے یہ وظیفہ شروع کرنا ہے، لازمی پڑھنا ہے۔ پھر اس کے فوراً بعد میرے بھائیوں، میری بہنوں، درود پاک بھی لازمی پڑھنا ہے۔ آپ 3 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں جو آپ کو یاد ہو۔ درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اب آپ درود پاک پڑھنے کے بعد
اب ویڈیو کو سکپ نہ کیجیے گا، یہ پورا عمل سمجھیے گا۔ اب فوراً بعد سے آپ لوگوں کو کیا پڑھنا ہے یہ سمجھ لیں۔ 41 مرتبہ آپ لوگوں کو سورہ اخلاص پڑھ لینی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ یہاں پر آپ لوگ آخر میں اب کیا پڑھیں گے؟ جو درود پاک شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک آخر میں پڑھ کے اللہ پاک سے اپنی تمام مشکلات کے لیے، حاجتوں کے لیے دعا مانگ لیجئے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس بھی اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کرے۔ ناظرین، عطا کرنے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، وہ جسے چاہے جتنا چاہے عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمارے اس وظیفے میں کی گئی کسی بھی قسم کی کمی کوتاہیوں کو معاف فرمائے اور ہمیں پکا اور سچا مسلمان بنائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔